This world is my country, all communities are my brother, doing love is my religion. تمام انسان میرا بھائی ہے, تمام دنیا میرا وطن ملک ہے, انسانوں سے محبت کرنا میرا مذہب ہے. کیونکہ یہ آج انسان کی بات ہے کہ تمام دنیا کے انسان ایک انسان انسان جسم کے مانند ہے. جسم کی کسی بھی سے درد ہو تو پورے جسم کو تکلیف محسوس ہوتی ہے. مجھے پتا ہے شہید وکلا یا باقی شہدا شاہدانی کے پولیس لائن کے ہمارے جو باقی شہدا شیو ہے, مطلب سنگر صاحب جو والد صاحب بیٹھے ہوئے, سب کو احساس ہے. اور اعتزاز صاحب اور ربانی صاحب جو دور سے ہے اسی درد کو شیئر کرنے کے لیے آئے ہیں. مگر یہ بھی ایک حقیقت ہے, یہ بھی کسی بڑے عالم انسان کی بات ہے کہ زمین وہ چلتی ہے جس سے آگ ڈرتی ہے. ہم جلس رہے جل رہے ہیں, اور اگر یہ آخری 8 اگست کا واقعہ ہوتا تو خدا کی قسم میں یہ پوزیشن پر تھا, یہ دل بناتا ہے. ہم ایک ایک منٹ کے لیے یہ غیر محفوظ ہے, ہمارے بہنیں ہمارے بھائی ہمارے بزرگ ہمارے وکیل کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. میں اس پروگرام کے لیے کسی فیڈرل مجسٹریٹ کو بھی آ سکتا تھا. میں نے چناؤ کیوں کیا اعتزاز صاحب کے اور رضا ربانی صاحب کے, وہ وزیر نہ ہوتے ہوئے بھی ان کی آواز میں بہت بڑا دم ہے. انہوں نے اپنی زندگی ایسی گزاری کہ کوئی اس پہ انگلی نہیں اٹھا سکتے اس کی مور اونچی پہ. جب اعتزاز صاحب پارٹی کے لیے آئے میں نے پارٹی میں صرف 2-3 لوگوں کو بولا. میں نے بولا خدا کے لیے اعتزاز صاحب, ایک بغاوت کو کچلتے کچلتے اور لوگ باغی ہو جائیں گے. میں نے کسی منسٹر کو نہیں بولا, میں نے کسی چیف منسٹر کو نہیں بولا. مجھے پتا ہے اعتزاز صاحب منسٹر ہو یا نہ ہو, ربانی صاحب منسٹر ہو یا نہ ہو, انہوں نے جتنا عرصہ زندگی گزاری ہے رول ماڈل کے طور پہ رہے. ان کی آواز میں اثر ہے, ان کی آواز میں نئے شعر گنتا ہوں. 8 اگست سے پہلے بھی 8 اگست سے بعد بھی خوف پورا ملک پہ چھایا ہوا ہے. ہمارے صوبے پہ اس کا اتنا خوف ہے کہ ان کا بھائیوں کو مجھے کہتے ہیں گارڈ رکھو فلانا رکھو. میں ایک سائنٹسٹ ہوں, ڈاکٹر ہوں, میں اس صوبے کا 15-20 صوبوں سے ایک بندہ ہوں, آرتھوپیڈک سرجن ہوں, پروفیسر ہوں. میں کیسے اپنے پیچھے گارڈ لگاؤں, تنخواہ لگا ہوں. مگر مجھے پتہ ہے مجھے اپنے ساتھ گارڈ کرنے پڑتے ہیں. میں اعتزاز صاحب اور جو غلام طبقہ ہے ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں, خدا را ہمیں سسکاؤ, ہمارے لیے کچھ آواز اٹھاؤ. اور بھی لوگ جو سینیرو بن رہا ہے, جیو پولیٹیکل پوزیشن بن رہا ہے, خاص کر جو ہمارا پاکستان کا خطہ ہے, یہ بہت ہی خطرناک صورت حال سے دو چار ہونے والا ہے. میں ان کو لوگوں کو میں نے اس لیے بلایا ہے کہ وہ اپنی بات کو جو ضرورت ہو گئے حکمران ہو گئے ان تک پہنچا دے. مجھے اب یہ کیا نہیں کہ وہ گورنمنٹ میں اپنانا ہے. میں اعتزاز بھائی کو یا رضا ربانی صاحب کو گورنمنٹ سے ہٹ کے ان کی بہت ہی قدر رکھتا ہوں. اس کی مثال یہ کہ وہ آج بیٹھے ہیں, وہی کئی لوگوں نے مجھے بولا میں فیڈرل منسٹر کو نہیں کیا ہوگا. میں نے کہا سوری, مجھے کسی منسٹر کی ضرورت نہیں ہے, مجھے اس انسان کی ضرورت ہے جو صاف ہو, شفاف ہو, پاک ہو, اور اس کا داغ زمین کے ماضی پہ کوئی داغ نہیں ہو. لہٰذا کسی نے بھی میں پروگرام کا صدارت کر رہا ہوں. صدر کو زیادہ باتیں نہیں کرنا چاہیے, ہوش بھی ہے. میرا کام تھا صرف شکریہ ادا کرنا. باتیں بہت کرنے کو دل چاہتا ہے, دل بہت کہتے ہیں نا فیض احمد کہتے ہیں جگر کا دیتا ہوں چاہ کے جگر کی بات سنو, امید سحر کی بات سنو نا, جگر ہمارے بھی پر دریدہ ہے نا. میں اس الفاظ کے ساتھ یہ اپنا تقریب ختم کرتا ہوں کہ انصاف کا تقاضا تو یہ ہوگا کہ میرا بھائی مجھے زندہ سلامت دوبارہ مل جائے, جو کہ ناممکن ہے. یہ واقعہ ایسا ہے جب ظلم کے خلاف جد و جہد کے حوالے سے میں سوچتا ہوں تو ہم نے اس میدان میں ساری عمر ٹکرے ماری ہے لیکن کامیاب نہیں ہوئے. میں ڈبوں کو توڑنا تھا, اگر 2 پرلے میں ڈال دیتے تو 3 اچھل کر خوب پڑھتے تھے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی اس غم کو طاقت میں بدل ڈالیں.
बाद तो जिंदा नहीं हो सकता, बाद से मेरा मतलब सिर्फ बाज नहीं है, यहाँ शोधा के भाई बाप बैठे हुए बहने बैठे हुए मेरे हर एक बाज है, ये बदस्मती या खुशमती के बाद मेरा भाई है। इस चीज पे मैं पता लगा रहा हूँ कि घरों में क्या हूँ, कला के घर में सिर्फ गरीबों के घर में क्या हूँ, एक अमीर उठी के घर में क्या हूँ। मुझे अफसोस होता है कि गवर्नमेंट पार्टी किसका कोई नहीं किया था, किसके घर में कुछ नहीं देता, सिर्फ सबको दर्शन करता पहला ही तारीखा है ना। बाज ने जिस जिलों में इंसाफी के खिलाफ जद जहद की उसको आगे बढ़ाकर जिंदा रखा जाए, कानूनी कानून का रास्ता इख्तियार करने का हमारा मकसद भी यही है ताकि और बाज बने। आज का सेमिनार इसको बुलाया है कि और संगत न बने, और असर न बने, और जोदी न बने, और हमारे भाई न बने, मैंने जो मर गए वो सबको पता नहीं आएगा। जितने भी मैं सुने लगाऊ, जितने भी मैं वीडियो चलाऊ, न बाज जिंदा होगा, न सिंगत संगत होगा, न असर खान होगा, न गुरान बलोच होगा। बाद में जिस दिनों में इंसाफी के खिलाफ जद जहद की है उसको आगे बढ़ाकर जिंदा रखा जाए, कानूनी रास्ता अख्तियार करने का हमारा मकसद यही है ताकि और बाद न मर जाए। इस जमीन में हमारा रास्ताबाज इस जमीन में हमें हमें रास्ताबाज साथियों की जरूरत है, हमें उन साथियों की जरूरत नहीं है जो वोटों के लिए वोटों के लिए अपने आप को बेचते हैं, हमें वो जो जरूरत है जो रास्ताबाज हो। मैं इसी अल्फाज के साथ अपना खत्म करता हूँ, क्योंकि मेरे कोई भी काबिल एहतराम मेहमान खसूसी और इजाफा बैठे हुए हैं, वो आपके ख्याल का इजहार करेंगे। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग आए, इसलिए मेहमानों का सारे मेहमानों का थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।